أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله، سب تعریف اللہ کے لیے ہے، الذی وہ ذات، انزل جس نے اتارا، علی عبدہ اپنے بندے پر، الکتاب کتاب کو، ولم یجعل اور نہیں بنایا، لہو اس کے لیے، عوجا کوئی ٹیڑھا پن. قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا. قیما لینذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. قيما درست کرنے والی ہے، لينذر تاکہ ڈرائے، بأسا شديدا سخت عذاب سے، من لدنه اس کے پاس سے، ویبشر المؤمنین اور خوشخبری دے دے مومنوں کو، الذین وہ لوگ، یعملون جو عمل کرتے ہیں، الصالحات اچھے نیک، انا بے شک، لہم ان کے لیے، اجرن حسنن اچھا اجر ہے. ماکثین فیہ ابدا، ماکثین فیہ ابدا. ماکثین رہنے والے ہیں، فیہ اس میں، ابدا ہمیشہ ہمیشہ. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وينذر اور ڈرائے، الذين ان لوگوں کو، قالوا جنہوں نے کہا، اتخذ الله بنا لیا اللہ نے، ولدن ایک بیٹا، بچہ. ما لهم به من علم ولا لآبائهم، ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، إن يقولون إلا كذبا، إن يقولون إلا كذبا. ما لهم نہیں ان کے لیے، به اس کا، من علم کوئی علم، ولا اور نہ، لآبائهم ان کے آباؤ اجداد کے لیے، کبرت بہت بڑی ہے، کلمتن بات، تخرجو نکلتی ہے، من افواہهم ان کے منہوں سے، ان یقولون نہیں وہ کہہ رہے، الا مگر، کذبا ایک جھوٹ.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا فلعلك فشاید کہ آپ باخ ان ہلاک کرنے والے ہیں نفس کا اپنی جان کو علی آثارہم ان کے پیچھے ان کے آثار پر اِلَّمْ اگر نہ یؤمنو وہ ایمان لائیں بہذا الحدیثی اس کلام کے ساتھ اسفا افسوس کر کے انا جعلنا ما على الارض زینة لها لنبلوهم ایهم احسن عملا انا جعلنا ما على الارض زینة لها لنبلوهم ایهم احسن عملا انا بے شک ہم نے جعلنا بنایا ہم نے ما علی الارض جو زمین پر ہے زینتن خوبصورتی لہا اس کے لیے لنبلوہم تاکہ ہم آزمائیں ان کو ایہم کون سا ان میں سے احسن زیادہ اچھا ہے عملاً عمل میں وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا وَإِنَّا اور بے شک ہم لجائلونا البتہ بنانے والے ہیں کرنے والے ہیں ما علیہا جو اس پر ہے سعیدن مٹی صاف میدان جرزا بنجر بالکل ہموار أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا أَمْ حَسِبْتَ يَا تُمْنِ سَمْجْحَا أَنَّ كِبِشَكْ اصحاب الکہف کہف والے غار والے والرقیمی اور کتبے والے کانو تھے من آیاتنا ہماری نشانیوں میں سے عجبا بہت عجیب إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اس جب اوا پناہ لی الفتية چند نوجوانوں نے الى الكهف غار کی طرف فقالوا تو کہنے لگے ربنا اے ہمارے رب آتنا دے ہم کو من لدنکا اپنے پاس سے رحمتن رحمت وحیئ اور مہیا کر لنا ہمارے لیے من امرنا
ہمارے معاملے میں سے، رشدہ رہنمائی۔ فَضَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا فَضَرَبْنَا، تو تھپکا ہم نے، مارا ہم نے، عَلَىٰ آذَانِهِمْ، ان کے کانوں پر، فِي الْكَهْفِ، کہف میں، غار میں، سنینا، کئی سال، عددا، کئی ایک تعداد میں۔ ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا ثم پھر بعثناهم اٹھایا ہم نے ان کو لنعلم تاکہ ہم جان لیں ای الحزبین کون سا دو گروہوں میں سے احصا زیادہ گننے والا ہے لما واسطے اس کے جو لبثو وہ ٹھہرے امدا مدت کو نحن نقص عليك نبأهم بالحق نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى نحن هم نقص سناتے ہیں بیان کرتے ہیں پڑھتے ہیں علیکا آپ پر نبأهم ان کی خبر بالحق حق کے ساتھ انہم بے شک وہ فتیتن چند نوجوان تھے آمنو جو ایمان لائے بربہم اپنے رب کے ساتھ وَزِدْنَاهُمْ اور زیادہ دی ہم نے ان کو ہدن ہدایت وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا لقد قلنا إذا شططا وربطنا اور باندھ دیا ہم نے على قلوبهم ان کے دلوں کو اذ جب قاموا وہ کھڑے ہوئے فقالوا پھر کہنے لگے ربنا رب ہمارا رب السماوات رب آسمانوں کا والارض اور زمین کا لن ندعو ہرگز نہیں ہم پکاریں گے من دونہی اس کے سوا الہن کسی الہ کو لقد قلنا البتہ تحقیق کہی ہم نے اذن تب شططا حق سے دور بات هؤلاء قومنا
اتخذوا من دونه آلهة هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا هؤلاء یہ لوگ قومنا ہماری قوم ہیں اتخذوا انہوں نے بنا لیے ہیں من دونہی اس کے سوا آلہتن کچھ الہ لولا کیوں نہ یأتونا وہ لائے علیہم ان پر بسلطان کوئی دلیل بین واضح فمن تو کون ازلم زیادہ بڑا ظالم ہے ممن اس سے جو افترا گھڑ لے اللہ اللہ پر کذبا جھوٹ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُم مِّن رَّحْمَتِهِ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُم فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ اور جب چھوڑ دیا تم نے ان کو وما اور جن کی یعبدونا وہ عبادت کر رہے ہیں إِلَّا اللَّهِ سوائے اللہ کے فَأْوُوا پس پناہ لو إِلَى الْكَهْفِ غار کی طرف ينشر پھیلائے گا لَكُمْ تمہارے لیے رَبُّكُمْ رب تمہارا مِن رَحْمَتِهِ اپنی رحمت میں سے وَيُحَيِّئِ اور مہیا کرے گا لکم تمہارے لیے من امرکم تمہارے معاملے میں سے مرفقا سہولت کا سامان وترى الشمس اذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين واذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وترى الشمس اور تم دیکھتے سورج کو اذا طلعت
جب وہ طلوع ہوتا، تزاورو کہ وہ بچ جاتا ہے، ان کہفہم ان کے غار سے، ذات الیمین دائیں جانب، وہ ازا اور جب، غربت غروب ہوتا ہے، تقرضہم کترا جاتا ہے ان کو، ذات الشمال بائیں جانب سے، وہم اور وہ، فی فجوتن ایک وسیع میدان میں ہیں، یا کشادہ جگہ پر ہیں، منہو اس سے، ذالکا یہ، من آیات اللہ ہی اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، من یہد اللہ جسے ہدایت دے اللہ، فہو المہتد تو وہی ہدایت پانے والا ہے، ومن یدلل اور جس کو وہ بھٹکا دے، فلن تو ہرگز نہیں، تجدہ تو پائے گا، لہو اس کے لیے، ولیین کوئی دوست، مرشدہ رہنمائی کرنے والا، وتحسبهم ايقاظا وهم رقود، وتحسبهم ايقاظا وهم رقود، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال، ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال، وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد، وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد، لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا، لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا، وتحسبهم اور تم سمجھتے ان کو، ایقاظا جاگتے یا کہ جاگ رہے ہیں، وہم حالانکہ وہ، رقود سوئے ہوئے تھے، ونقلبہم اور ہم الٹا پلٹا رہے تھے ان کو، ذات الیمین و ذات الشمال دائیں جانب اور بائیں جانب، وکلبہم اور ان کا کتا، باسطن پھیلائے ہوئے تھا، ذراعی ہی دونوں ہاتھ اپنے، بالوسید دہلیز پر، لو اطلعت اگر تم جھانکتے، علیہم ان پر، لولیت البتہ پیٹھ پھیر لیتے، منہم ان سے، فرارن بھاگتے ہوئے، ولملئت اور البتہ تم بھر دیے جاتے، منہم ان سے، رعبا رعب کی وجہ سے، وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم، وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم، قال قائل منهم كم لبثتم، قال قائل منهم كم لبثتم، قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم، قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم، قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر، قالوا ربكم أعلم بما لبثتم
شئتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا فلينظر أيها أزكى طعاما تلطف ولا يشعرن بكم أحدا. وكذلك اور اسی طرح بعثناهم اٹھایا ہم نے ان کو ليتساءلوا تاکہ وہ ایک دوسرے سے سوال کریں بینہم آپس میں قالا کہا قائل کہنے والے نے منہم ان میں سے کم لبستم کتنا ٹھہرے تم قالو انہوں نے کہا لبسنا ٹھہرے ہم یومن ایک دن او بعد یوم یا دن کا کچھ حصہ قالو وہ کہنے لگے ربکم رب تمہارا اعلم زیادہ جانتا ہے بما لبستم جو ٹھہرے تم فبعثو پس بھیجو احدکم اپنے میں سے کسی ایک کو بورقکم ساتھ اپنے سکے کے ہاذہ اس الی المدینۃ شہر کی طرف فلینظر پھر چاہیے کہ دیکھے ایہا کون سا ان میں سے ازکا زیادہ پاکیزہ ہے طعاماً کھانے کے اعتبار سے فلیأتکم پس چاہیے کہ لائے تمہارے پاس برزقن کھانا منہ اس سے ولیطلطف اور چاہیے کہ لطف کرے حسن تدبیر سے کام لے نرمی کرے ولا یشعرن اور نہ جتائے خبر دے بکم تمہارے بارے میں احدن کسی ایک کو انہم ان یظہروا علیکم یرجموکم او یعیدوکم فی ملتہم ولن تفلحوا اذا ابدا انہم ان یظہروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا إنهم بشك بو إن يظهروا عليكم أگر وہ غالب آ جائیں تم پر يرجموكم سنگسار کر دیں گے تم کو او یعیدوکم یا لوٹائیں گے تم کو فی ملتہم اپنی ملت میں ولن اور ہرگز نہیں تفلحو تم فلاح پاؤ گے اذن تب ابدا کبھی بھی وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا وكذلك اور اسی طرح آثرنا ہم نے بتا دیا ہم نے مطلع کر دیا علیہم اوپر ان کے لیعلموا تاکہ وہ جان لیں ان وعد اللہ کہ بے شک وعدہ اللہ کا حق سچا ہے وان الساعۃ اور بے شک قیامت کی گھڑی لا ریب فیہا نہیں کوئی شک اس میں اس جب یتنازعون وہ جھگڑ رہے تھے بینہم آپس میں امرہم ان کے معاملے میں فقالو تو انہوں نے کہا ابنو بناؤ علیہم ان پر بنیانا ایک عمارت ربہم ان کا رب عالم زیادہ جانتا ہے بہم ان کو قال الذین کہا ان لوگوں نے غلبو جو غالب تھے علی امرہم ان کے معاملے پر لنتخذن البتہ ہم ضرور بنائیں گے علیہم ان پر مسجدن ایک مسجد سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا سيقولون ان قریب وہ کہیں گے ثلاثۃ تین تھے رابعہم چوتھا ان کا کلبہم ان کا کتا تھا ویقولون اور وہ کہیں گے خمسۃ پانچ تھے سادسہم چھٹا ان کا کلبہم ان کا کتا تھا رجمم
پھینکتے تھے، بالغیب بن دیکھے، ویقولون اور وہ کہیں گے، سبعتن سات تھے، وسامنہم اور آٹھواں ان کا، قلبہم کتا ان کا، قل کہہ دیجئے، ربی میرا رب، عالم زیادہ جانتا ہے، بعدتہم ان کی گنتی کو، ما یعلمہم نہیں جانتے ان کو، الا قلیل مگر بہت کم، فلا تو نہ تمہارے تو جھگڑے، فیہم ان میں، الا مگر، مرا ان جھگڑنا، ظاہرن ظاہری، بلا اور نہ، تستفتی تم پوچھنا، فیہم ان کے بارے میں، منہم ان سے، احدن کسی ایک سے، ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا، ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا، ولا تقولن اور ہرگز نہ تم کہنا، لشيء کسی چیز کے لیے، انی بے شک میں، فاعل کرنے والا ہوں، ذالک اس کو، غدن کل، الا ان یشاء اللہ، الا ان یشاء اللہ، واذکر ربک اذا نسیت، واذکر ربک اذا نسیت، وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا، وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا، إلا مگر أن يشاء الله کہ چاہے اللہ، واذکر اور یاد کرنا، ربکا اپنے رب کو، اذا جب، نسیتا تم بھول جاؤ، وقل اور کہہ دیجئے، عسا امید ہے، ان کہ، یہدینی رہنمائی کرے گا میری، ربی میرا رب، لأقرب واسطے زیادہ قریب کے، من ہذا اس سے، رشدا بھلائی میں رہنمائی میں، ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9، ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9، ولبثوا اور وہ ٹھہرے، فی کہفہم اپنے غار میں، 300 سنین سال، وزدادو اور بڑھ گئے، 9 سال، قل اللہ اعلم بما لبثوا، قل اللہ اعلم بما لبثوا، له غیب السماوات والأرض، له غیب السماوات والأرض، أبصر به وأسمع، أبصر به وأسمع، ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك،
يشرك في حكمه أحدا ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا قل الله کہہ دیجئے کہ اللہ اعلم زیادہ جانتا ہے بما لبسو جو وہ ٹھہرے لہو اسی کے لیے غیب السماوات والارض غیب ہیں آسمانوں اور زمین کے ابصر بھی کیا خوب دیکھنے والا ہے ساتس کے وأسمع اور کیا خوب سننے والا ہے ما لهم نہیں ان کے لیے من دونه اس کے سوا من ولي کوئی دوست ولا يشرك اور نہیں وہ شریک کرتا في حكمه اپنی حکومت میں احدا کسی ایک کو واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واتلو اور پڑھئے ما اوحیا جو وحی کیا گیا الیکا تیری طرف من کتاب ربکا تیرے رب کی کتاب میں سے لا نہیں مبدلا کوئی بدلنے والا لکلماتی ہی اس کے کلمات کو ولن اور ہرگز نہیں تجدا تو پائے گا من دون ہی اس کے سوا ملتحدا پناہ کی جگہ واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا واصبر اور روک رکھیے نفس کا اپنے نفس کو مع الذین ان لوگوں کے ساتھ یدعون جو پکارتے ہیں ربہم اپنے رب کو بالغداتی صبح کے وقت والعشی اور شام کے وقت یریدون وہ چاہتے ہیں وجہہ اس کا چہرہ اس کی ذات ولا اور نہ تعدو پھیریے اینا کا اپنی دونوں آنکھوں کو انہم ان سے تریدو تم چاہتے ہو زینت الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کی زینت ولا تطع اور نہ تم اطاعت کرو من جس کو
اغفلنا، غافل کر دیا ہم نے، قلبہ اس کے دل کو، ان ذکرنا اپنے ذکر سے، واتبع اور اس نے پیروی کی، ہواہ اپنی خواہشات کی، وکانا اور تھا، امرہ اس کا معاملہ، فرقا حد سے بڑھا ہوا. وقل الحق من ربكم وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا بئس الشراب وساءت مرتفقا وقل الحق اور کہہ دیجئے کہ حق من ربكم تمہارے رب کی طرف سے ہے فمن شاء تو جو کوئی چاہے فلیؤمن پس چاہیے کہ ایمان لے آئے ومن شاء اور جو چاہے فلیکفر پس کفر کر دے انا بے شک ہم نے آتدنا تیار کی ہم نے للظالمین ظالموں کے لیے نارن ایک آگ احاطہ گھیر لیں گی بہم ان کو سرادقہا اس کی کناتیں لپیٹیں وَإِن يَسْتَغِيثُ اور اگر وہ فریاد کریں گے یغاثو فریاد رسی کیے جائیں گے بما ان سات پانی کے کل محلے تیل کی تلچھٹ کی طرح یشوی چبھون ڈالے گا الوجوہ چہروں کو بئس الشراب کتنی بری ہے پینے کی چیز وساءت اور کتنا برا ہے مرتفقا مقام ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات انا لا نضيع اجر من احسن عملا ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات انا لا نضيع اجر من احسن عملا ان الذين بشك وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے اچھے عمل کیے اِنَّا بے شک ہم لا نُدِعُ نہیں ہم ضائع کرتے اجرا اجر من جو کوئی احسنا اچھا کرے عملاً عمل أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم
يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا أولئك یہی لوگ لهم ان کے لیے جنات و باغات ہیں عدن ہمیشہ کے تجری بہتی ہیں من تحتهم ان کے نیچے الانہار نہریں یحلون وہ پہنائے جائیں گے فیہا ان میں من اساورا کنگنوں میں سے من ذہب سونے کے ویلبسونا اور پہنیں گے ثیابا لباس خضرا سبز من سندس باریک ریشم سے واستبرق اور دبیز ریشم سے متکئین تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے فیہا اس میں علی الارائک اونچی مسندوں پر نعم الثواب کتنا اچھا بدلہ ہے وحسنت اور کتنا اچھا ہے مرتفقا مقام واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا واضرب اور بیان کیجئے لهم ان کے لیے مثلا ایک مثال رجلین دو لوگوں کی جعلنا بنائے ہم نے لأحدهما ان دونوں میں سے ایک کے لیے جنتین دو باغ من اعناب انگوروں کے وحففناهما اور گھیر لیا ہم نے ان دونوں کو بنخل کھجوروں کے ساتھ وجعلنا اور بنائے ہم نے بینہما ان دونوں کے درمیان زرعن کھیت کلتا الجنتین آتت اکلها ولم تظلم منه شیئا کلتا الجنتین آتت اکلها ولم تظلم منه شیئا وفجرنا خلالهما نهرا کلتا الجنتین دونوں باغوں نے آتت دیے اکلہا اپنے پھل
ولم تظلم اور نہ کمی کی منہ اس میں سے شیئا کچھ بھی. وفجرنا اور پھاڑ دی ہم نے خلالہما ان دونوں کے بیچ نہرا ایک نہر. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. وکانا اور تھا یا ہوا لہو اس کے لیے ثمر پھل ابلیک نفع. فقالا تو کہا لصاحبہ اپنے ساتھی کو وہو یحاورہ اور وہ اس سے بات چیت کر رہا تھا انا میں اکثر زیادہ ہوں من کا تجھ سے مالن مال میں واعز اور زیادہ عزت والا نفرا اولاد میں. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. ودخل اور وہ داخل ہوا جنتہ اپنے باغ میں وہوا حالانکہ وہ ظالم ظلم کرنے والا تھا لنفسہ اپنی جان پر. قال کہنے لگا ما اظن میں نہیں سمجھتا ان تبیدہ کہ ہلاک ہوگا ہادی یہ ابدا کبھی بھی. وما اظن الساعه قائمه ولئن رددت الى ربي لاجدن خيرا منها منقلبا. وما قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. وما أظن اور میں نہیں سمجھتا الساعة کی قیامت قائمتا آنے والی ہے ولئن اور البتہ اگر رودت تو میں لوٹایا گیا الى ربی اپنے رب کی طرف لأجدن البتہ میں ضرور پاؤں گا خیرن بہتر منہا اس سے منقلبا لوٹنا یعنی انجام. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. قال كها
لہو اس کو، صاحبہ اس کے ساتھی نے، وہوا اور وہ، یحاورہ اس سے بات کر رہا تھا، اکفرتا کیا تو انکار کرتا ہے، باللذی اس ذات کا، خلقک جس نے پیدا کیا تجھ کو، من ترابن مٹی سے، ثم پھر، من نطفتن نطفے سے، ثم پھر، سوا کا بنایا تجھ کو، رجلا ایک مرد ایک شخص، لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا، لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. لكن لكن هو الله هو الله ربي میرا رب ہے، ولا اور نہیں، اشرکو میں شریک ٹھہراتا، بربی اپنے رب کے ساتھ، احدا کسی ایک کو. ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة الا بالله، ولولا قلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ولولا أركيونا إذ دخلت جب تم داخل ہوئے، جنت کا اپنے باغ میں، قلتا کہا تو نے، ما شاء اللہ ما شاء اللہ جو چاہے اللہ، لا قوت نہیں قوت، الا باللہ مگر ساتھ اللہ کے، ان طرح نے اگر تم دیکھتے ہو مجھ کو، انا کہ میں، اقل کمتر ہوں، من کا تجھ سے، مالن مال میں، وولدن اور اولاد میں، فعسى ربی ان يأتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا، فعسى ربي أن يأتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. فأسا تو امید ہے، ربی کہ میرا رب، ان یؤتینی دے دے مجھ کو، خیرن بہتر، من جنت کا تیرے باغ سے، ویرسلا اور بھیجے، علیہا اس پر، حسبانن ایک عذاب، آفت، من السمائی آسمان سے، فتصبح تو ہو جائے، سعیدن میدان، زلقن صاف، أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا، أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. أو يا يصبح هو جاي ماؤها
پانی اس کا غوراً گہرا فلن تو ہرگز نہیں تستطیع تم استطاعت رکھتے لہو اس کے لیے طلبہ طلب کرنے کی وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ عَلَى مَا أَنْفَقَ فِيهَا وَهِيَ خَاوِيَةٌ وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ عَلَى مَا أَنْفَقَ فِيهَا وَهِيَ خَاوِيَةٌ فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا وأحيط اور وہ گھیرا گیا بسمرے ساتھ اپنے پھل کے فأصبح تو ہو گیا یقلبو الٹ پلٹ کرنے لگا کفائی ہی اپنی دونوں ہتیلیاں الا اوپر ما جو انفق اس نے خرچ کیا تھا فیہا اس میں وہیا اور وہ خاویتن گری پڑی تھی الا عروشها اپنی چھتوں پر ویقول اور وہ کہہ رہا تھا یا لیتنی اے کاش کہ میں لم اشرک نہ میں شریک ٹھہراتا بربی اپنے رب کے ساتھ احدا کسی ایک کو ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا ولم تكن اور نہ تھی له اس کے لیے فئتن کوئی جماعت ینصرونہ جو مدد کرتی اس کی من دون اللہ اللہ کے سوا وما کانا اور نہ تھا وہ منتصرا اپنی مدد کرنے والا بدلہ لینے والا هنالك الولاية لله الحق هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا هو خير ثوابا وخير عقبا هنالك اسی جگہ الولاية مدد للہ اللہ کے لیے ہے الحق برحق ہوا خیر وہ بہتر ہے ثواباً بدلے کے اعتبار سے وخیر اور بہتر ہے عقبہ انجام میں انجام کے اعتبار سے واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء
فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا وَادْرِبْ اور بیان کرو لَهُمْ ان کے لیے مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا دنیا کی زندگی کی مثال کمائن پانی کی طرح انزلناه اتارا ہم نے اس کو من السماء آسمان سے فاختلط تو مل گئی بہی ساتھ اس پانی کے نبات الارض نباتات زمین کی فاصبح تو وہ ہو گیا حشیمن ریزہ ریزہ تذروه اڑاتی ہیں اس کو الرياح ہوائیں وکان اللہ اور ہے اللہ تعالی علی کل شیء ہر چیز پر مقتدرا قدرت رکھنے والا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا المال مال والبنون اور بیٹے زینت الحیات الدنیا دنیا کی زندگی کی رونق ہیں والباقیات اور باقی رہنے والیاں الصالحات نیکیاں ہیں خیرن جو بہتر ہیں عند ربک تیرے رب کے نزدیک ثوابن ثواب کے اعتبار سے وخیرن اور بہتر ہیں عملا امید کے اعتبار سے وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا وَيَوْمَ اور جس دن نسیرو ہم چلائیں گے الجبالا پہاڑوں کو وتر الارض اور تم دیکھو گے زمین کو بارزتن کھلی ہوئی وحشرناہم اور ہم اکٹھا کر لیں گے ان کو فلم پھر نہیں نغادر ہم چھوڑیں گے منہم ان میں سے احدن کسی ایک کو وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره بل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا وَأُرِدُوا اور وہ پیش کیے جائیں گے عَلَى رَبِّكَ تیرے رب پر صفا صف در صف لقد البتہ تحقیق جئتمونا آ گئے تم ہمارے پاس کما جیسا کہ خلقناکم
پیدا کیا ہم نے تم کو اول مرت پہلی بار بل زعمتم بلکہ سمجھا تم نے گمان کیا تم نے اللن کہ ہرگز نہیں نجعل ہم نے بنایا لکم تمہارے لیے موعدا وعدے کا وقت ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا ووجدوا ما عملوا حاضرا ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا ولا يظلم ربك أحدا ووضع الكتاب اور رکھ دی جائے گی کتاب فتر المجرمین تو تم دیکھو گے مجرموں کو مشفقین ڈر رہے ہوں گے مما اس سے جو فی ہی اس میں ہے ویقولون اور وہ کہیں گے یا ویلتنا ہائے افسوس ہم پر ما لہذا الکتاب کیا ہو گیا اس کتاب کو لا یغادر نہیں چھوڑتی صغیرتن کوئی چھوٹی چیز ولا کبیرتن اور نہ کوئی بڑی چیز الا مگر احصا ہاں اس نے گھیر رکھا ہے اس کو شمار کر لیا ہے اس کو ووجدو اور وہ پا لیں گے ما عملو جو انہوں نے عمل کیے حاضرا حاضر ولا يظلم اور نہ ظلم کرے گا ربو کا تیرا رب احدا کسی ایک پر وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو أفتتخذونه وذريته أولياء بئس للظالمين بدلا بئس للظالمين بدلا و اور اس جب قلنا کہا ہم نے للملائکتی فرشتوں سے اسجدو سجدہ کرو لآدم آدم علیہ السلام کے لیے فسجدوا تو ان سب نے سجدہ کیا الا ابلیس سوائے ابلیس کے کانا تھا وہ من الجن جنوں میں سے ففسق
تو اس نے نافرمانی کی، عن امر ربه اپنے رب کے حکم سے، افتتخذونه کیا بھلا تم بناتے ہو اس کو، وذریته اور اس کی ذریت کو اولاد کو، اولیاء دوست مددگار، من دونی میرے سوا مجھے چھوڑ کر، وہم حالانکہ وہ، لکم تمہارے لیے، عدوون دشمن ہے، بئسا کتنا برا ہے، لظالمین ظالموں کے لیے، بدلا بدل، ما اشهدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا، ما اشهدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا، ما اشهدتهم میں نے نہیں حاضر کیا تھا ان کو، خلق پیدائش میں، السماوات آسمانوں کی، والارض اور زمین کی، ولا اور نہ، خلق پیدائش میں، انفسہم ان کے نفسوں کی، وما کنت اور نہیں ہوں میں، متخذ بنانے والا، المدلین گمراہ کرنے والوں کو، عزودا مددگار، ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا، ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم، وَيَوْمَ اور جس دن، یقول وہ کہے گا، نادو پکارو، شرکائی میرے شریکوں کو، الذین وہ لوگ، زعمتم گمان کرتے تھے تم، فدعوہم تو پکارو ان کو، فلم یستجیبو لہم نہ وہ جواب دیں گے ان کو، وجعلنا اور ہم بنا دیں گے، بینہم ان کے درمیان، موبقا ہلاکت کی جگہ، ورأى المجرمون النار فظنوا انہم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا، ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا، ورأى اور دیکھیں گے، المجرمون مجرم، النار آگ کو، فظنوا تو وہ سمجھ لیں گے، انہم بے شک وہ، مواقعوہا گرنے والے ہیں اس میں، ولم یجدو اور وہ نہ پائیں گے، انہا اس سے، مصرفہ لوٹنے کی جگہ، بچنے کا راستہ،
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وكان الإنسان أكثر شيء جدلا ولقد اور البتہ تحقیق صرفنا پھر پھر کے بیان کی ہم نے فی ہذا القرآن اس قرآن میں للناس لوگوں کے لیے من کل مثل ہر طرح کی مثال میں سے وکان الانسان اور ہے انسان اکثر شیئن زیادہ ہر چیز سے جدلا جھگڑنے والا وما منع الناس ان يؤمنوا اذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم الا ان تأتيهم سنة الاولين وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما منع الناس اور نہیں روکا لوگوں کو اَن يُؤْمِنُوا کہ وہ ایمان لائیں اس جب جاءہم آئی ان کے پاس الہدا ہدایت ویستغفرو اور بخشش مانگے ربہم اپنے رب سے الا مگر ان کے تأتیہم آ جائے ان کے پاس سنت الاولین طریقہ پہلوں کا او یأتیہم العذاب یا آئے ان کے پاس عذاب قبلا سامنے سے وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما وما اور نہیں نرسلو ہم بھیجتے المرسلین رسولوں کو الا مگر مبشرین خوشخبری دینے والے ومنذرین اور ڈرانے والے ویجادل الذین اور جھگڑتے ہیں وہ لوگ کفرو جنہوں نے کفر کیا بالباطل ساتھ باطل کے لیدحدو تاکہ زائل کر دیں پھسلا دیں بہی ساتھ اس کے الحق حق کو واتخذو اور انہوں نے بنا لیا آیاتی میری آیات کو وما انذروا
اور جس سے وہ ڈرائے گئے، ہزوا مذاق۔ ومن اظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه ومن اظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا ومن أظلم اور کون بڑا ظالم ہے ممن اس سے جو ذکرا نصیحت کیا گیا بآیات ربہ اپنے رب کی آیات کے ذریعے فآرض تو اس نے اعراض برتا انہا اس سے ونسیا اور بھول گیا ما قدمت جو آگے بھیجا یداہ اس کے دونوں ہاتھوں نے انا بے شک ہم نے جعلنا بنائے ہم نے علی قلوبہم ان کے دلوں پر اکنتن غلاف ان یفقہوہ کہ نہ سمجھ سکیں اس کو وفی آذانہم اور ان کے کانوں میں وقرا بوجھ ہے وان تدعوہم اور اگر تم پکارو ان کو الی الہدیٰ ہدایت کی طرف فلن یہتدو تو ہرگز ہدایت نہ پائیں گے اذن تب ابدا کبھی بھی وربک الغفور ذو الرحمہ وربک الغفور ذو الرحمہ لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا بل لهم موعد لن يجدوا وربك اور رب تیرا الغفور بخشنے والا ہے ذو الرحمہ صاحب رحمت ہے لو یؤاخذہم اگر وہ پکڑے ان کو بما کسبوا بوجہ اس کے جو انہوں نے کمائی کی لعجل البتہ جلدی دے گا لہم ان کو العذاب عذاب بل لہم بلکہ ان کے لیے موعد وعدے کا ایک وقت ہے لن یجدو ہرگز نہ پائیں گے من دونہ اس کے سوا موئلا لوٹنے کی جگہ وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وتلك القرى اور یہ بستیاں اہلکناہم ہلاک کیا ہم نے ان کو لما جب ظلموا
انہوں نے ظلم کیا، وجعلنا اور بنایا ہم نے، لمہلکہم ان کی ہلاکت کے لیے، موعدہ ایک مقرر وقت. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. اس قال موسى، اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے، لفتاہو اپنے نوجوان کو، غلام کو، خادم کو، لا ابرحو نہ میں پلٹوں گا، نہ میں پھروں گا، حتی یہاں تک کہ، ابلغ میں پہنچ جاؤں، مجمع جمع ہونے کی جگہ، البحرین دو دریاؤں کے، او یا امدیا میں چلتا رہوں گا، حقوبا برسوں مدتوں. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما تجب بلغا وہ دونوں پہنچے، مجمع سنگم پر، جمع ہونے کی جگہ پر، بینہما ان کے درمیان، نسیا تو دونوں بھول گئے، حوتہما اپنی مچھلی، فتخذا اور اس نے بنا لیا، سبیلہ اپنا راستہ، فی البحر سمندر میں، سرابا سرنگ کی طرح، راستہ بنا کر، سرنگ بنا کر، ٹنل. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. فلما تو جب، جاوزا وہ آگے بڑھے، قالا کہا، لفتاہو اپنے خادم سے، آتنا لائیے ہمارے پاس، غداءنا ہمارا ناشتہ، ہمارا کھانا، لقد البتہ تحقیق، لقینا ملاقات کی ہم نے، من سفرنا ہذا اپنے اس سفر سے، نصبا تھکاوٹ سے. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. واتخذ سبيله في البحر عجبا. اتخذ سبيله في البحر عجبا.
قال اس نے کہا ارأیت کیا دیکھا تم نے اذ اوینا جب ہم نے پناہ لی تھی الی الصخرۃ چٹان کی طرف فإنی تو بے شک میں نسیت میں بھول گیا الحوت مچھلی کو وما اور نہیں انسانیہ بھلایا مجھے اس کو الا الشیطان مگر شیطان نے ان اذکرہ کہ میں ذکر کروں اس کا واتخذ اور اس نے بنا لیا سبیلہ اپنا راستہ فی البحر سمندر میں عجبا عجیب طریقے سے قال ذلك ما كنا نبغ قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فارتدا على آثارهما قصصا قال موسى علیہ السلام نے کہا ذلك یہی ہے ما كنا نبغي جو ہم چاہتے تھے فرتدا تو وہ دونوں پلٹے على آثارهما اپنے نشانوں پر قصصا نشان قدم تلاش کرتے ہوئے فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا فوجدا تو دونوں نے پایا عبدن ایک بندے کو من عبادنا ہمارے بندوں میں سے آتیناہ دی تھی ہم نے اس کو رحمتن رحمت من اندنا اپنے پاس سے وعلمناہ اور سکھایا ہم نے اس کو من لدنا اپنے پاس سے علما علم قال له موسى هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا قال له موسى هل اتبعك على قال له موسى کہا اس کو موسیٰ علیہ السلام نے حل کیا اتبعک میں پیروی کروں آپ کی علا اوپر ان اس بات کے کہ تعلمنی تو سکھائے مجھ کو مما اس میں سے جو علمتا تو سکھایا گیا رشدا سمجھ بوجھ قال انك لن تستطيع معي صبرا قال انك لن تستطيع معي صبرا قال اس نے کہا انك بے شک تو لن تستطيع ہرگز نہ تو استطاعت رکھے گا معیا میرے ساتھ صبرا صبر کی تم ہرگز میرے ساتھ صبر نہ کر سکو گے
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا وكيف تصبر اور کس طرح تم صبر کر سکتے ہو على اوپر اس کے ما جو لم تحط نہیں تم نے احاطہ کیا بھی اس کا خبرہ پوری پوری معرفت کے ساتھ پوری سمجھ سے قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال اس نے کہا ستجدني ان قریب تم پاؤ گے مجھ کو انشاءاللہ انشاءاللہ صابرن صبر کرنے والا ولا اور نہیں عاصی میں نافرمانی کروں گا لکا تیرے لیے امرا کسی حکم میں کسی بات کی قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا قال كها فإن اتبعتني پھر اگر تم پیروی کرو میری فلا تسألني پس نہ تم سوال کرنا مجھ سے عن شيء کسی چیز کے بارے میں حتی یہاں تک کہ احدث میں شروع کروں لکا تمہارے لیے منہ اس میں سے ذکرا ذکر فانطلقا حتى اذا ركبا في السفينة خرقها فانطلقا حتى اذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا فانطلقا تو دونوں چل دیئے حتى یہاں تک کہ اذا ركبا جب وہ دونوں سوار ہوئے اس سفینہ تھی کشتی میں خرقہا تو اس نے پھاڑ دیا اس کو قالا کہا اخرقتہا کیا تم نے پھاڑ دیا اس کو لتغرق کہ تو غرق کرے اہلہا اس کے رہنے والوں کو یعنی سواروں کو بریکٹ میں لکھئے سوار لقد البتہ تحقیق جئتا لایا تو شیئن امرا چیز بہت بھاری قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال ألم أقل إنك لن قال اس نے کہا الم اقل کیا میں نے کہا نہ تھا انکا بے شک تو لن تستطیع ہرگز نہ تو استطاعت رکھے گا
مائیا میرے ساتھ، صبرا صبر کی. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. قال کہا لا تؤاخذني، نہ آپ مؤاخذہ کیجئے میرا، نہ پکڑیے مجھ کو. بما نسیت، ساتھ اس کے جو میں بھول جاؤں. ولا ترہقنی، اور نہ تو مجھ پر چھا جا. من امری، میرے معاملے میں سے. اسرا، تنگی کے ساتھ، سختی کے ساتھ. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. فانطلقا، تو دونوں چل دیے. حتی، یہاں تک کہ. اذا لقیا، جب وہ دونوں ملے. غلامن، ایک بچے کو. فقتلہ، تو قتل کر دیا اس کو. قالا، کہا. اقتلت نفسا، کیا تو نے قتل کر دیا ایک شخص کو، ایک جان کو. زکیتن، معصوم، پاک، بے گناہ. بغیر نفس، بغیر کسی جان کے. لقد، البتہ تحقیق. جئتا، تو لایا ہے. شیئن، ایک چیز. نکرا، قابل نفرت. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال کہا. ألم أقل لك، کیا میں نے کہا نہیں تھا تجھ کو. إنك، بے شک تو. لن تستطيع، ہرگز نہیں تو استطاعت رکھتا. مائیا، میرے ساتھ. صبرا، صبر کی. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني. قد بلغت من لدني عذرا. قد بلغت من لدني عذرا. قال كها. إن سألتك، اگر میں سوال کروں تجھ سے. عن شيء، کسی چیز کا. بعدها، اس کے بعد. فلا تصاحبنی، تو نہ تو ساتھ رکھنا مجھ کو. قد بلغت، تحقیق پہنچا تجھ کو. من لدنی، میری طرف سے. عذرا، عذر. فانطلقا حتى اذا اتيا اهل
قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما انطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا فانطلقا تو دونوں چل دیے حتی یہاں تک کہ اذا جب اتایا وہ دونوں آئے اہل قریتن ایک بستی والوں کے پاس استطعاما تو ان دونوں نے کھانا مانگا اہلہا اس کے رہنے والوں سے فأبو تو انہوں نے انکار کر دیا ان یضیفوہما کہ وہ مہمان بنائے ان کو فوجدا تو ان دونوں نے پائی فیہا اس میں جدارن ایک دیوار یریدو جو چاہتی تھی ایم قد کے ٹوٹ پڑے فاقامہ تو اس نے قائم کر دیا اس کو قالا اس نے کہا لو شئت اگر تو چاہتا لاتخذت البتہ تو لے لیتا علیہ اس پر اجرا اجر اجرت قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا قال کہا ہذا یہ ہے فراق جدائی بینی و بینک میرے درمیان اور تیرے درمیان سأنبئک ان قریب میں بتاؤں گا تجھ کو بتأویل حقیقت معلم جو نہیں تستطع تو کر سکا علیہ اس پر صبرا صبر کی اما السفینة فکانت لمساکین یعملون فی البحر فأردت ان اعیبها فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا اما السفینۃ جہاں تک کشتی کا تعلق ہے فکانت تو تھی لمساکین مسکینوں کی یعملون جو کام کرتے تھے فی البحر سمندر میں فأردت تو میں نے چاہا ان کے آئی بہا میں عیبدار کر دوں اس کو وکانا اور تھا
وراءهم ان کے پیچھے ملکن ایک بادشاہ یأخذ جو لے رہا تھا کل سفینت ہر کشتی کو غصبا ظلم سے چھین کر غصب کر کے وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَا أَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا وَأَمَّا الْغُلَامُ فَكَانَ أَبَوَاهُ مُؤْمِنَيْنِ فَخَشِينَا أَنْ يُرْهِقَهُمَا طُغْيَانًا وَكُفْرًا وَأَمَّا الْغُلَامُ اور جہاں تک لڑکے کا تعلق ہے فکانا تو تھے ابواہ اس کے والدین مؤمنینی مؤمن فخشینا تو ڈر ہوا ہم کو ان یرہقہما کہ وہ غالب آ جائے ان دونوں پر طغیانا سرکشی سے وکفرا اور کفر کے ساتھ فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما فَأَرَدْنَا تو ارادہ کیا ہم نے ان کہ یبدلہما بدل دے ان کو ربہما ان کا رب خیرن بہتر منہ اس سے زکاتن پاکیزگی میں واقرب اور زیادہ قریب رحمة رحمت اور شفقت میں وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَهُمَا وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا وأما الجدار اور جہاں تک دیوار کا تعلق ہے یا جہاں تک دیوار ہے فکانا تو تھی لغلامینی دو لڑکوں کی یتیمینی یتیم فی المدینتی شہر میں وکانا اور تھا تحتہو اس کے نیچے کنزن ایک خزانہ لہما ان دونوں کا وکانا اور تھا
ابوهما ان کا والد، صالحا نیک، فارادا تو ارادہ کیا، ربک تیرے رب نے، ان یبلغا کہ وہ دونوں پہنچیں، اشدہما اپنی جوانی کو، ویستخرجا اور نکالیں، کنزہما اپنے خزانے کو، رحمتا من ربک بطور رحمت تیرے رب کی طرف سے، وما فعلته اور نہیں میں نے کیا اس کو، ان امری اپنے حکم سے، ذالک یہ ہے، تأویل حقیقت، ما جو، لم نہیں، تستطیع تم استطاعت رکھ سکے، علیہ اس پر، صبرا صبر کی. وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا. وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا. وَيَسْأَلُونَكَ اور وہ سوال کرتے ہیں آپ سے، عن ذی القرنین ذو القرنین کے بارے میں، قل کہہ دیجئے، سأتلو ان قریب میں پڑھوں گا، علیکم تم پر، منہ اس میں سے، ذکرہ کچھ ذکر کچھ حال. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. إنا بشك همني مكنا اقتدار دیا تھا ہم نے، لہو اس کو، فی الارض زمین میں، وآتیناہو اور دیے تھے ہم نے اس کو، من کل شیئن ہر چیز میں سے، سببا اسباب. فأتبع سببا فأتبع سببا فأتبع تو اس نے پیروی کی، سببا اسباب کی. حتی اذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. حتی اذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. حتیٰ یہاں تک کہ، اذا جب، بلغ وہ پہنچ گیا، مغرب الشمسی سورج غروب ہونے کی جگہ، وجدہا پایا اس کو، تغروب غروب ہو رہا ہے، فی اینن ایک چشمے میں، حمیعتن گدلے کیچڑ والے، ووجدہ اور پایا، اندہا اس کے پاس، قومن ایک قوم کو،
قلنا کہا ہم نے یا ذل قرنین اے ذل قرنین اما خواہ ان تعذب یہ کہ تو عذاب دے سزا دے و اما ارخا ان تتخذا یہ کہ تو اختیار کرے فیہم ان کے معاملے میں حسنا بھلائی قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد الى ربه فيعذبه عذابا نكرا قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد الى ربه فيعذبه عذابا نكرا قال اس نے کہا اما لیکن من ظلم جس نے ظلم کیا فسوف تو ان قریب نعذبه ہم عذاب دیں گے اس کو ثم يرد پھر وہ لوٹایا جائے گا الى ربه اپنے رب کی طرف فيعذبه تو وہ عذاب دے گا اس کو عذاب النکرہ سخت عذاب وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا وَأَمَّا اور لیکن من آمنا جو ایمان لایا وَأَمِلَ صَالِحًا اور عمل کیے اچھے فَلَهُ تو اس کے لیے جَزَاءً الْحُسْنَى اچھی جزا ہے اچھا بدلہ ہے وَسَنَقُولُ لَهُ اور انقریب ہم کہیں گے اس کو من امرنا اپنے حکم میں سے یسرا آسان ثم اتبع سببا ثم پھر اتبع اس نے پیروی کی سببا اسباب کی حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا حتی یہاں تک کہ اذا بلغ جب وہ پہنچ گیا مطلع الشمس سورج طلوع ہونے کی جگہ وجدہا پایا اس کو تطلوع کہ طلوع ہو رہا ہے علی قوم ایک قوم پر لم نجعل نہیں ہم نے بنایا لهم ان کے لیے من دونها اس کے ادھر سترا کوئی پردہ یا اوٹ كذلك وقد احطنا بما لديه خبرا كذلك وقد احطنا بما لديه خبرا كذلك اسی طرح وقد احطنا اور تحقیق گھیر رکھا تھا ہم نے بما لدیہ جو اس کے پاس تھا خبرہ خبر میں سے ثم اتبع سببا ثم اتبع
سببا. ثم پھر اتبع اس نے پیروی کی سببا اسباب کی. حتی اذا بلغ بین السدین وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. حتی اذا بلغ بین السدین وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. حتی یہاں تک کہ اذا بلغ جب وہ پہنچا بین السدین دو پہاڑوں کے درمیان وجد اس نے پایا من دونہما ان کے علاوہ قوماً ایک قوم کو لا یکادون نہ قریب تھے یفقہون کہ سمجھتے قولا بات کو. قالوا یا ذا القرنین ان یأجوج ومأجوج مفسدون فی الارض فهل نجعل لك خرجا على ان تجعل بیننا وبینهم سدا. قالوا یا ذا القرنین ان يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قالوا انہوں نے کہا یا ذا القرنین اے ذو القرنین ان یأجوج ومأجوج کہ بے شک یاجوج اور ماجوج مفسدون فساد کرنے والے ہیں فی الارض زمین میں فہل نجعل لکا تو کیا ہم بنائیں تیرے لیے جمع کریں تیرے لیے خرجن ٹیکس خراج الا اس بات پر اس شرط پر انتج الا کہ تو بنائے بیننا ہمارے درمیان وبینہم اور ان کے درمیان سدا ایک بند روک. قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. قال اس نے کہا ما مکننی جو قدرت دی ہے مجھ کو فی ہی اس میں ربی میرے رب نے خیرن بہتر ہے فاعینونی پس تم سب مدد کرو میری بقوتن ساتھ قوت کے اجعل میں بناؤں بینکم تمہارے درمیان وبینہم اور ان کے درمیان ردمن ایک مضبوط دیوار. آتونی زبر الحدید حتی اذا ساوا بین الصدفین قال انفخوا. آتونی زبر الحدید حتی إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. حتى إذا جعله نارا قال آتوني آتونی دو مجھ کو
زبر الحدیدی، لوہے کی چادریں، لوہے کے ٹکڑے، حتیٰ یہاں تک کہ، اذا ساوا، جب برابر کر دیا، بین الصدفین، دو کناروں کے درمیان، قالا، کہا، انفخو، پھونکو، حتیٰ یہاں تک کہ، اذا جعلہو، جب کر دیا اس کو، نارن، آگ، قالا، کہا، آتونی، دو مجھ کو، افرغ علیہی، میں انڈیلوں اس پر، قطرہ، پگھلا ہوا تانبا، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا فما استطاعوا تو نہ ہمت ہوئی أن يظهروا کہ وہ چڑھ سکے اس پر وما استطاعوا اور نہ وہ طاقت رکھتے تھے لہو اس کے لیے نقبا نقب لگانے کی قال هذا رحمة من ربي قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا قال کہا هذا رحمة من ربي یہ میرے رب کی رحمت کی وجہ سے فإذا جاء پھر جب آ جائے گا وعد ربي میرے رب کا وعدہ مقرر وقت جعلہ کر دے گا اس کو دکا برابر وکانا اور ہے وعد ربی میرے رب کا وعدہ حقا سچ برحق وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وتركنا اور ہم چھوڑ دیں گے بعدهم ان میں سے بعض کو یومئذن اس دن یموجو مل جل جائیں گے لہریں ماریں گے فی بعضن بعض میں ونفخہ اور پھونک ماری جائے گی فی السوری سور میں فجمعناہم تو ہم جمع کر لیں گے ان کو جمع جمع کرنا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا وعرضنا اور ہم پیش کریں گے جہنم جہنم کو یومئذ اس دن للکافرین کافروں کے لیے اردا پیش کرنا الذین كانت اعینهم فی غطاء عن ذکری وكانوا لا يستطيعون سمعا الذین كانت اعینهم فی غطاء عن ذکری وكانوا لا يستطيعون سمعا الذين وہ لوگ کانت تھی
اعینهم ان کی آنکھیں، فی غطائن پردے میں، ان ذکری میرے ذکر سے، بکانو اور تھے وہ، لا یستطیعونا استطاعت نہ رکھتے، سمع سننے کی. افحسب الذین کفروا ان يتخذوا عبادي من دوني أولياء أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا افحسب الذین، کیا بھلا گمان رکھتے ہیں وہ لوگ، کفرو جنہوں نے کفر کیا، ان یتخذو کہ وہ بنا لیں گے، عبادی میرے بندوں کو، من دونی میرے سوا، اولیاء دوست مددگار، انا بے شک ہم نے، آتدنا تیار کی ہم نے، جہنم جہنم، للکافرین کافروں کے لیے، نزولا بطور مہمانی کے. قل هل ننبئكم بالأخسرین اعمالا قل هل ننبئكم بالأخسرین اعمالا قل کہہ دیجئے، هل ننبئكم، کیا ہم بتائیں تم کو، بالاخسرین اعمالا، سب سے زیادہ خسارے والے اعمال میں، سب سے زیادہ ناکام لوگ اعمال کے اعتبار سے، الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا الذين وہ لوگ ضل گم ہو گئی سعیهم ان کی کوشش فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں وہم یحسبون اور وہ سمجھتے ہیں انہم بے شک وہ یحسنون اچھے کر رہے ہیں صنع کام أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا أولئك الذين یہی وہ لوگ ہیں کفروا جنہوں نے کفر کیا بآیات ربهم اپنے رب کی آیات سے ولقائه اور اس کی ملاقات سے فحبطت تو ضائع ہو گئے اعمالهم ان کے اعمال فلا تو نہیں نقیم ہم قائم کریں گے ہم رکھیں گے لہم ان کے لیے یوم القیامت قیامت کے دن وزنا وزن ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. ذلك یہ جزاؤهم ان کی جزا جہنم جہنم ہے بما کفروا بوجہ اس کے جو انہوں نے کفر کیا واتخذوا اور بنا لیا آیاتی میری آیات کو ورسولی اور میرے رسولوں کو ہزوا مذاق. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. ان الذين آمنوا بشك وہ لوگ جو ایمان لائے وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے اچھے کام کیے کانت ہیں لہم ان کے لیے جنات الفردوس فردوس کے باغ نزلہ مہمانی کے طور پر خالدین فیہا لا يبغون عنها حولا. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. خالدين ہمیشہ رہنے والے ہیں فيها ان میں لا يبغون نہ چاہیں گے عنها ان سے حولا جگہ بدلنا ٹلنا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن فد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل کہہ دیجئے لو كان البحر اگر ہو جائیں سمندر مدادن روشنائی لکلمات ربی میرے رب کی باتوں کے لیے لنفد البحر البتہ ختم ہو جائے سمندر قبلا اس سے پہلے ان کے تنفدا ختم ہو جائیں کلمات ربی میرے رب کی باتیں ولو جئنا اور اگرچہ لائے ہم بمثلہی اس کی مانند مددا مدد اضافہ زیادتی. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قل کہہ دیجئے انما بشك انا میں بشر ایک انسان ہوں مثلكم تم جیسا یوحا وحی کی جاتی ہے الیہ میری طرف
انما بے شک، الہکم الہ تمہارا، الہ واحد ایک ہی الہ ہے، فمن کانا تو جو کوئی ہو، یرجو امید رکھتا، لقاء ربہ اپنے رب کی ملاقات کی، فلیعمل پس چاہیے کہ عمل کرے، عملا صالحا نیک عمل، ولا یشرک اور نہ شریک ٹھہرائے، بعبادت ربہ اپنے رب کی عبادت میں، احدا کسی ایک کو۔